دو روزہ 47 فلیگ اسپائر ورلڈ ایکسپو شارجہ عالمی سطح پر ایک بڑا ایونٹ بن کر ابھر رہی ہے، جس کا افتتاح شارجہ رائل فیملی کے سینئر ممبر ہز ہائنس شیخ محمد بن فیصل القاسمی کریں گے۔ دبئی میں منتظمین کی جانب سے کی جانے والی پریس کانفرنس میں اسپائر ورلڈ ایکسپو کے روئے رواں ڈاکٹر منیر احمد چودھری نے میڈیا کو بتایا، خاص اہمیت کا حامل ایک ایونٹ ہونے جا رہا ہے 47 فلیگز ود 47 کنٹریز۔ یہ ایک یونیک کنسیپٹ ہے، 47th نیشنل ڈے کے ساتھ ہم نے اس کو جوڑا ہے، اور چونکہ ہم بھی بیک گراؤنڈ میں 1947 بھی ہمارے لیے ایک خاص مقام رکھتا ہے، تو اس حوالے سے انڈر دی پیٹرنیج آف ہز ہائینس شیخ محمد بن فیصل القاسمی ہم نے یہ آرگنائز کیا۔ انڈر دی پیٹرنیج آف ہز ہائینس شیخ محمد بن فیصل القاسمی اینڈ اٹس سم تھنگ ویری ڈفرنٹ فرام دا ایکسپو، لائک کلچرل کیٹ واک ول بی دیئر، اسپائر ورلڈ ایوارڈ ول بی دیئر، برانڈنگ ہوئے گی آپ کی، آپ کو لوگ جانیں گے اچھے طریقے سے۔ تو یہی ہے کہ اس میں جتنے بھی لوگ پاکستانی ہیں باہر سے اور دوسری کنٹریز سے ہیں وہ آئیں اور پارٹیسپیٹ کریں۔ اور اٹس اے یونیک کائنڈ آف این ایکسپو، ہم لوگ بہت اچھا کام کرنے جا رہے ہیں۔ پاکستانی کمیونٹی سے ہماری درخواست ہے کہ اس میں بھرپور آ کے پارٹیسپیٹ کریں اور اپنی کنٹری کے لیے کام کریں۔ میڈیا بریفنگ میں اسپائر ورلڈ انویسٹمنٹ کے پریزیڈنٹ ڈاکٹر منیر احمد چودھری کے علاوہ میاں منیر ہانس، انجینئر صبا راجپوت، فیصل خان، مسٹر ہیرالڈ، مسٹر فخر اور رامیز علی جالبانی نے بھی میڈیا کے سوالوں کے جوابات دیے۔ آخر میں میزبان ڈاکٹر منیر احمد چودھری نے چیئرمین اسپائر ورلڈ ایکسپو کو ایکسپو کا فائنل کتابچہ پیش کیا۔ 27 کو ایکسپو شارجہ میں جو ایکسپو ہو رہا ہے 47 فلیگ کے نام سے، اسپائر ورلڈ اس کو کر رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ سب جو پاکستانی کمیونٹی کو اسپیشلی میں کہوں گا کہ وہاں پر زیادہ سے زیادہ شرکت کریں، جتنے بزنس مین ہیں اور مختلف طبقہ فکر کے لوگ، سب کو چاہیے کہ وہاں پر وزٹ کریں اور